سامن کے سر ہے کہ ماں کی شان آپ لوگ کے سامنے ماں کی شان اس سے پہلے بزرگ بھائی نے ماں کی شان سناوا بس انشاءاللہ اس کے بعد اجازت ہے انشاءاللہ اجازت ہے نا بس انشاءاللہ آخر میں پھر کبھی انشاءاللہ آپ کے علاقے میں حاضری ہوئی نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اب تو چونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو چکا ہے پھر آپ لوگ کے سامنے اور بھی اچھے سے نعتیں پیش کریں گے انشاءاللہ ٹائم ہوا تو اب انشاءاللہ فی الحال بہت سارے حضرات کے اسرار ہیں پرزور اسرار ہے کہ ماں کی شان آپ لوگ سامنے چند اشعار پیش کریں آپ حضرات سے اجازت چاہوں ایک بیٹا جب اپنی ماں کی یاد میں بے چین ہو جاتا ہے بے قرار ہو جاتا ہے تو وہ اپنے اشعار کی صورت میں اپنی ماں کے لیے کیا کہتا ہے ذرا غور کیجیے گا ساتھ دیں گے انشاءاللہ آپ لوگ میرا تو شاعر کہتا ہے ماں کی شان میں میری سونی سونی ڈگر اجڑا چمن بن تیرے یہ نہ مہکے گا مشک خوتن سونی سونی ڈگر اجڑا چمن بن تیرے یہ نہ مہکے گا مشک خوتن ٹوٹے کر جیسے گر جائے گا یہ گگن ٹوٹے کر جیسے گر جائے گا یہ گگن میری ماں تو ہے جنت میں مست و مگن کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جا یہاں کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جا یہاں میری ماں یہ تو ممکن نہیں ماں ممکن نہیں یہ تو ممکن نہیں بھول جاؤں تجھے رات دن فکر ہے کیسے پاؤں تجھے دل میں کیا ہے تمنا بتاؤں تجھے دل میں کیا ہے تمنا بتاؤں تجھے اپنے اللہ سے مانگ لاؤں تجھے یہ تو ممکن نہیں اب ملیں گے وہاں میری ماں میری ماں میری ماں او پیاری ماں میری ماں صبر کرتا تو ہوں صبر آتا نہیں سامنے تیری صورت کوئی لاتا نہیں تیرا پیغام اب کوئی لاتا نہیں درد دل ہائے رے میرا جاتا نہیں کس کو اپنی سنائیں گے ہم داستاں کس کو اپنی سنائیں گے ہم داستاں میری ماں میری ماں میری ماں او میری ماں میری ماں میری ماں میرے والد کا تا دیر سایہ رہے میرے والد کا تا دیر سایہ رہے ان کی چشم و عنایت کا دریا بہے ان کی محنت مشقت سے ہم ہیں پلے دل سے خدمت کرے ان کی اب بن کہے ان کی خدمت کا وعدہ لیا تو نے ہاں میری ماں میری ماں میری ماں ہو میری ماں میری ماں میری ماں اور آخر شعر میں
آخری شعر میں بیٹا اپنے ماں کے لیے کیا کہتا ہے ذرا غور کیجیے گا. میری ماں تیری ممتا پہ قربان میں, میری ماں تیری ممتا پہ قربان میں, میری ماں تیری ممتا پہ قربان میں بھول جاؤں نہ مولا کا فرمان میں, میری ماں تیری ممتا پہ قربان میں, میری ماں تیری ممتا پہ قربان میں بھول جاؤں نہ مولا کا فرمان میں, یاد کر کر کے یاد کر کر کے ہو جاؤں حیران میں, تجھ کو پڑھ پڑھ کے بخشوں گا قرآن میں, تیرا بیٹا صدیق اور تو اس کی ماں, تیرا بیٹا صدیق اور تو اس کی ماں, میری ماں میری ماں میری ماں ہو میری ماں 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 میری دعا کر کے جائے گا سارے حضرات, کوئی بھی زیادہ نہیں. السلام علیکم, بیٹھ جائیں سارے حضرات, ایک گزارش مان لیں آپ لوگ بیٹھ جائیں, پھر دعا کر کے جائیں سارے حضرات, آخرت میں خالی ہاتھ نہ جائیں آپ لوگ.